سب کچھ ادا پر قربان مشہور و معروف ثنا خواں حضرات شرکت فرمائیں گے، جن میں قاری و حافظ غلام مصطفیٰ قادری صاحب، جناب یعقوب ابراہیم نقشبندی صاحب، جناب قاری محسن قادری صاحب، جناب احسان الحق قادری صاحب اور جناب کامران شیخ سہروردی صاحب سرکار کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش فرمائیں گے، جبکہ خصوصی بیان کے لیے تشریف لائیں گے حضرت علامہ مولانا مفتی ارشاد حسین سعیدی صاحب۔ میں ان تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے جلد از جلد پنڈال میں تشریف لے آئیں تاکہ آج کی اس بابرکت محفل کا باقاعدہ آغاز کیا جا سکے۔ بسم اللہ وہی خدا
ساری دنیا کھاتی ہے
صلى الله عليه آپ کی نالے